السلام على الكذاب محل المظلوم أين المظلوم من غريب مولا محمد دارك السلام هو میں فراد تحسین پیش کرتا ہوں ان ماں بہنوں بیٹیوں کو جو اپنی چھوٹی چھوٹی اولادوں کو ساتھ لیے جناب سیدہ کے بچوں کا پرسہ دینے آئے ہیں بی بی تمہارا یہ پرسہ اس تب کی دھوپ میں آنا بی بی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے رونے والے جو پرسہ دینے آئے ہو آئے میں تمہیں بتاؤں کہ کربلا کے تپتے ہوئے صحرا میں مرمانا حسین کی شہزادی سکینہ نے اپنے بابا کو کس کس حال میں دیکھا ہے اے شمر کعبہ بابا سر کے ماتم کرے لانے حسین سے سکینہ نے یہ مندر اے شمر کعبہ بابا اے شمر کعبہ بابا چلتا ہوا پھنجر دیکھا چلتے قدموں سے سکینہ حضرت من اللہ اللہ اکبر عزادارو تم سب انتظار میں ہونا میرے مولا حسین کے زلجلہ کی شفیع کی برآمدگی کے لیے عزادارو یہ وہی زلجلہ کی شبیہ ہے جس کے قدموں سے لپتے جناب سکینہ کہتی رہی اے زلجلہ میرے بابا کو نہ لے کے جائے میں جانتی ہوں یہ میرے بابا کو بھوکا پیاسا ذبح کر دیں گے آؤ سر پہ ماتم کر کے زلجلہ کی شبیہ کا استقبال کرو اے چمر بابا حضرت من اللہ ایک لمحے کے لیے ٹھہرو میں تمہاری سوچ کو کربلا کے تپتے ہوئے سہرام میں لے کے جانا چاہتا ہوں عزادارو ایک لمحہ سوچو کہ کربلا کے تپتے ہوئے سہرا میں میری پاک شہزادی سکینہ نے پاک مخدومہ نے اپنے بابا کو کس حال میں دیکھا ہے ہائے سکینہ ارے خاک پر گیتی رہی بچ زہد کے رنے ارے باپ کی زلفوں میں جب دوست سے سن گئے ارمان یا سیدہ اے مخدومہ آپ کے اجڑے ہوئے گھرانے کو بڑا ارمان ہے اب جو میرے مولا کو پرسہ دینے آئے ہو سنو میں ایک مصیبت سناتا ہوں جناب سکینہ عزادارو کربلا کے میدان میں سب سے بڑا ذکر کیا ہوا ہے ہائے مجنون حسین ارے ظلم تو یہ تھا کتے کرنے سے پہلے اس نے ارے مار کر بیٹی کو ہائے مار کر بیٹی کو شابیر کو ہس کے ارے شابیر کو بیٹی کو
سكينة نے چند قدم سے سکینہ نے ہائے ہائے چند قدم نام حسین سب مل کے پڑھو نانی یہ منظر دیکھا ہے چند قدم قدمہ سے سکینہ یہ منظر